إذا غضب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله تبارك وتعالى في قرآن مجيد من انسانوں کو ہر شر سے پناہ مانگنے کا طریقہ سکھایا ہے. چونکہ اسلام سلامتی والا مذہب ہے, سلامتی چاہتا ہے, اسلام انسانوں کی حفاظت چاہتا ہے کہ ہر انسان اور باطلی شر سے, ہر ایسی تکلیفدہ چیز سے جو نظر آتی ہے اور ایسی تکلیفدہ چیز سے بھی جو نظر نہیں آتی. نظر آنے والے شرارتوں میں سے ایک شر انسان کا شر ہے, جانوروں کا بھی شر ہے, اور نظر نہ آنے والی شریر چیزوں میں سے جن ہیں, شیاطین ہیں, اسی طرح حسد ہے, بغض ہے, جادوگری ہے, ان سے بھی انسان کو شر ہوتا ہے, شر لاحق ہوتا ہے, اسے تکلیف ہوتی ہے. اور غیبی شر سے بچنے کے لیے انسان غیبی علاج تلاش کرتا ہے, جیسا کہ ہم نے گزشتہ ہفتے کے درس میں بیان کیا تھا کہ انسان غیبی علاج کے طریقے کو بہت زیادہ اپناتا ہے. اسی لیے کبھی پیر و مرید کے پاس جا کر تعویذوں کا استعمال کرتا ہے, جھاڑکوں کا استعمال کرتا ہے, جادوگری کا استعمال کرتا ہے. اور اگر نیک متقی پرہیزگار ہوتا ہے تو قرآن مجید کے ذریعے وہ ہر شر سے محفوظ رہنے کے لیے اس کا علاج کرتا ہے. تو ہماری شریعت نے صبح سے لے کر شام تک انسان کی سلامتی کو بڑی اہمیت دی ہے. اسی لیے جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملاقات کرتا ہے تو کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی سلامتی نازل ہو کہ تم ہر شر سے سالم رہو, ہر شر سے محفوظ رہو, اللہ کی رحمت نازل ہو, اللہ کی برکت نازل ہو. ہمیں گھر سے باہر راستے میں اٹھتے بیٹھتے ہر جگہ شر سے حفاظت کا طریقہ سکھایا گیا ہے. جب ہم بیت الخلاء جاتے ہیں تو وہاں پر دعا پڑھتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من القبض والقبائد, تاکہ وہاں کی کوئی شریر چیز ہمیں نقصان نہ پہنچائے. ہم کسی اجنبی جگہ پر پہنچتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. کسی میدان میں ہم چلے گئے, کسی بیابان میں ہم رہے, کہیں سفر میں ہم ہیں, کوئی تکلیف دہ چیز نظر آ گئی یا امکان ہے یا نہیں بھی نظر آئے, تب بھی ہم کو یہ دعا پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ ہم شر سے محفوظ رہیں. اسی طرح جب ہم گھر کے اندر ہوتے ہیں اور رات کا وقت ہو جاتا ہے تب بھی کہیں نہ کہیں شر کا امکان ہوتا ہے. اس لیے کہ شریر چیزیں رات میں آزاد ہوتی ہیں, رات کی تاریکی شریروں کو شرارت کے لیے راستہ ہموار کرتی ہے. اس لیے چور ہمیشہ رات میں آتے ہیں اور کبھی موقع ملتا ہے تو دن کا بھی استعمال کرتے ہیں, لیکن زیادہ تر چوریاں رات کے وقت میں ہوتی ہیں. کوئی انسان کسی کا خون کرتا ہے, کسی پر حملہ کرتا ہے, کسی کا قتل کرتا ہے, کسی کا مال لوٹتا ہے, تو اس کے لیے وہ تاریکی رات کے اندھیرے کا استعمال کرتا ہے, اس موقع کا فائدہ اٹھا کر انسان کو تکلیف دیتا ہے. ایسے جنوں شیاطین یہ بھی رات میں زیادہ تر باہر نکلتے ہیں اور انسانوں کو تکلیف دیتے ہیں. تو
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में रहते हुए भी इंसान को तकलीफ हो सकती है, इस पर मुतनब्बा करते हुए उस शर से पना मांगने का तरीका सिखाते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी उसका इस्तेमाल करते हैं। और उसकी अजीब मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रात में सोने की है। जब आप रात में सोने का इरादा करते तो जिस बिस्तर पर आपको आराम करना होता आप उस बिस्तर को पहले अच्छी तरह साफ कर लेते। बिस्तर लपेटा हुआ होता है, लपेटे हुए बिस्तर के अंदर कौन सी चीज दाखिल हो गई इसका आपको अंदाजा नहीं होता। दिन भर वो एक जगह रखा हुआ था, बाहर से कौन सी चीज आई, कौन सी चीज उसमें दाखिल हो गई, इसका हमको नहीं है। अगर हम उसको झटकते नहीं है, उसको साफ नहीं करते हैं, और बिस्तर पर जाने के बाद उस चादर को उस कंबल को ऐसे ही लेकर ओढ़ लेते हैं, तो हो सकता है उसके अंदर कोई जहरीली चीज हो, कोई नुकसानदार चीज हो, कोई मुझी चीज हो, उसकी वजह से सोने वाले को तकलीफ हो, उसे मुदस्त नुकसान पहुंचाए। काम से नंगा वाले मुसलम का ये तरीका था। आप फरमाते हैं कि जब भी कोई शख्स अपने बिस्तर की तरफ जाए आराम करने के लिए तो अपने उस बिस्तर को झाड़ ले, बिस्तर को साफ कर ले। इसलिए कि उसे नहीं पता है कि उसको रखने के बाद में कौन सी चीज उसके अंदर दाखिल हुई है। तो शर से बचने का एक बेहतरीन तरीका आपने ये सिखाया। क्यों आपने यहाँ पर इस बात की तरबीय की, इसलिए कि रात का वक्त है, रात के वक्त में इंसान मुकम्मल तौर पर हर चीज से गाफिल हो जाता है, वो किसी चीज की तैयारी में नहीं होता। इसीलिए तकलीफ पहुंचाने वाले उस वक्त का इस्तेमाल करते हैं, उन्हें पता होता है कि इंसान इस वक्त में बिल्कुल गाफिल हो जाता है। तो ऐसे गफलत के वक्त में हमें कोई चीज नुकसान ना पहुंचाए, जिस बिस्तर पर हम आराम कर लें, जिस बिस्तर पर हमारे दरवाजे आराम करना चाहते हैं, जिस पर हमारे बच्चे आराम करना चाहते हैं, जिस पर हमारे वालिदैन आराम करना चाहते हैं, उस सारे बिस्तरों को साफ कर दिया जाए। और ऐसे बहुत से वाकयात होते हैं कि रात में कोई शख्स सो रहा था और उसको सामने डस लिया, कोई शख्स आराम कर रहा था, बिस्तर से बिच्छू निकला और उसको उसके पैर पर काट लिया। ये सांप, ये बिच्छू, ऐसे जानवर होते हैं जिनके आने में कोई आवाज नहीं होती, ये बड़े चिल्लाकर भी दाखिल होते हैं। ये किसी भी छोटी सी जगह से आकर घर में दाखिल हो जाते हैं और किसी जगह जाकर चिपक कर बैठ जाते हैं, इंसान को उसका अंदाजा नहीं होता है। इसलिए इंसान को मुतनब्बा किया गया है कि आप सोने से पहले अपने आप की हिफाजत का सामान मुकम्मल तौर पर बांध लें। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरा तरीका बताया। ये तरीका जाहिरी तरीका है कि बिस्तर में कोई चीज है नहीं, वो आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन जरूरी नहीं कि तरकीब देने वाली चीज आपको दिखाई दे। हो सकता है तरकीब देने वाली चीज हमको नहीं दिखाई दे रही, किसी जगह छुपी हुई मौजूद है, बिस्तर में नहीं है, कहीं अंदराज मौजूद है, या फिर वो जानवरों में से नहीं है, वो जिनों शयातीन में से है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे भी हिफाजत का तरीका सिखाते थे और आप खुद उस पर अमल भी करते थे। और वो तरीका ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्तर पर बैठने के बाद अपने दोनों हाथों को उठाते और कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल हुवल्लाहु अहद, ये तीन सूरत पढ़ते। तीन सूरतों को पढ़ने के बाद अपने हाथ को उसको फूंकते और फिर ये दोनों हाथों से पूरे बदन को मल लेते। जहां तक अपना हाथ जाता था, सर है, पीठ है, पेट है, और ये पूरे हाथ, ये पूरा पैर, इस तरह से हाथ फेर देते थे। अब ये ऐसा इलाज है जो दिखाई नहीं देता, और ये ऐसी कौम के लिए जो दिखाई नहीं देती है। तो जैसी बीमारी वैसा इलाज,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ اس کی پابندی کرتے تھے اور اس بات کی نصیحت تھی اس بیچ میں اپنی عمر کے لیے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, نبی کی زندگی آپ کے لیے نمونہ ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو سید المرسلین ہیں جنہیں اپنی حفاظت کی فکر ہوا کرتی تھی کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے ایسی دعائیں پڑھتے اتنا احتیاط کرتے جبکہ اللہ تعالیٰ ان کی حق کا حفاظت کرتا تھا, ان کے اطراف فرشتے ہوا کرتے تھے, فرشتے ہمیشہ آتے تھے, وہ سب سے بہتر انسان تھے, وہ نبیوں کے سردار تھے, تب ہمارے لیے تو حفاظت کی زیادہ ضرورت ہے. تو اس طرح آپ نے ہم کو یہ طریقہ بتایا کہ سونے سے پہلے یہ دعائیں پڑھیں, اپنے ہاتھوں پر موکے اور اپنے بدن پر بن لیں. پھر جب ہم سو رہے ہیں تو سونے سے پہلے آپ نے دعا سکھائی اور وہ دعا تھی اللہم بسمک اعوذ واحیا, اے اللہ میں تیرے نام سے مرتا ہوں, تیرے ہی نام سے جیتا ہوں, تیرے ہی نام سے زندہ ہوتا ہوں. یہاں نیم حقیقت میں موت کی ایک بہت ہی چھوٹی سی بہن ہے. جس طرح سے انسان کو موت کی شکل میں کوئی چیز معلوم نہیں ہوتی ہے, ایسے ہی نیم کی حالت میں اس کے اس اطراف کا کوئی احساس نہیں ہوتا. تو یہ جو اب نیند کی آغوش میں انسان جا رہا ہے, تو یہ نیند کی آغوش میں جانا یہ اللہ تعالیٰ کے نام سے ہو, کہ اللہ میں تیرے نام سے نیند کی آغوش میں چلا جا رہا ہوں. اب میں نیند میں چلا گیا, میں مکمل طور پر غافل ہو گیا, اب تو مجھے اپنی حفاظت میں لے لے, اور جب میں اٹھوں گا تو تیرے ہی نام سے اٹھوں گا, اٹھنے کے بعد بھی تیری حفاظت کی مجھے ضرورت ہے. اللہم بسمک اعوذ واحیا, تیرے ہی نام سے مرتا ہوں اور تیرے ہی نام سے جیتا ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کا طریقہ بھی بتایا کہ جب آپ آرام کریں تو آرام کرتے ہوئے ایسے جتنا لیٹے پیٹ کے بل, اور نہ ایسے الٹے لیٹے پیٹ کے بل, بلکہ اپنے دائیں کروٹ پر اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے گال کے نیچے رکھ کر آرام کریں. اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ بتایا ہے. تو ایک بازو پر لیٹنے کا آپ نے حکم دیا, مکمل طور پر پیٹ کے بل یا پیٹ کے بل دونوں طرح کے لیٹنے سے آپ نے روکا ہے, اس لیے کہ جب ہم ایک بازو پر لیٹتے ہیں تو ایسی صورت میں جسم کے اندر خون کا جو دوران ہے یہ مکمل طور پر صحیح سلامتی کے ساتھ دوڑتا ہے اور انسان کے جسم کو اس سے کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کیا کرتے تھے. اور جب آپ نیند سے بیدار ہوتے تو نیند سے بیدار ہونے کا بھی آپ نے طریقہ بتایا کہ نیند سے بیدار ہونے کے بعد آپ سیدھے پانی میں اپنا ہاتھ نہ ڈالتے ہیں, اپنا ہاتھ نہ ڈالیں, اس لیے کہ آپ کو نہیں پتا ہے کہ ہاتھ بار کے وقت میں کہاں کہاں پر گیا ہے, ہاتھ ناپاک ہو گیا, گندا ہو گیا. ہم نے اگر پانی میں ہاتھ ڈال دیا تو ایسی صورت میں پورا کا پورا پانی ناپاک اور گندا ہو جائے گا. اور سوتر اٹھنے کے بعد آپ نے دعا سکھائی اور وہ دعا یہ ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور, کہ تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں, تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم کو زندہ کیا بعد اس کے اس نے ہم کو مار دیا تھا, یعنی نیند کے آغوش میں داخل کر دیا تھا, اس کے بعد دوبارہ ہم کو اس نے بیدار کر دیا. اگر یہ نیند ایسے ہی مسلسل چلتی رہی تھی اور کبھی میں بیدار نہ ہوتا تو میری زندگی ختم ہو جاتی. نیند کے بعد بیدار ہونا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑا احسان ہے اور اس کی بڑی نعمت ہے. کوئی انسان کو نیند نہ آئے یہ بھی تقدیر کا چیز ہے, اور کسی انسان کی نیند ختم ہی نہ ہو, ہمیشہ نیند میں رہے, یہ بھی اس کے لیے نقصان دہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو نیند کے آغوش میں داخل کر دیتا ہے تاکہ انسان سکون حاصل کرے اور اپنی زندگی کی تھکاوٹ کو ختم کرے. تو نیند بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.